الله وبركاته. أيها الأخوة، تعال مخصوص لي أخي سيري سفر قاقا خلقاهم ولا سفر معي إرشادو دل میں نفرت اور لبوں پر بدعا ہوتی نہیں دل میں نفرت اور لبوں پر دل میں نفرت اور لبوں پر بدعا ہوتی نہیں سب وفا ہو میری آنکھ کے تارے نبی نبی میری آنکھ کے تارے نبی نبی میری جان سے پیارے نبی نبی میری آنکھ کے تارے نبی نبی میری جان سے پیارے نبی نبی صلى الله عليه وسلم.